أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المعدوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللہ صلی علی محمد, محمد علی محمد کما صلی اللہ تعالیٰ ابراہیم علی عل براہمن قمیمد مجید اللہ بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم والا علی براہم انکا حمید مجید اللہ یا اللہ تیرا شکر تو نے ہمیں مسلمان پیدا فرمایا تیرا شکر تُو نے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا تیرا شکر تُو نے ہمیں ایسے لوگ عطا فرمائے جو ہمیں تیری طرف بلاتے ہیں یا اللہ تیرا شکر تو ہمیں ایسا بولنا اور ایسا سننا نصیب فرما جس میں تیری رضا شامل ہو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت شامل ہو عشق شامل ہو عطاعت شامل ہو اور ہمارے لئے اس پر عمل کرنا آسان فرما دے ہم یہاں پہ غور کرتے ہیں تو یاد کے لیے کٹھے ہوئے ہیں یاد ہے کیا اگر غور کریں تو انسان کی زندگی یادوں سے بھری ہوئی ہے کبھی اس کو تکلیف ہوتی ہے تو تکلیف یاد رہتی ہے کبھی خوشی ہوتی ہے خوشی یاد رہتی ہے اور کبھی کبھی ایک ہی جگہ پہ کچھ لوگ ہوتے ہیں ایک ہی واقعہ ہوتا ہے لیکن ہر کسی کی یادیں مختلف ہو جاتی ہیں اور جب بات سمجھ آتی ہے کہ یاد دنیا بھی ہے اور جب یاد کوالٹی والی اللہ والوں کی بنتی چلی جاتی ہے تو یاد ہی عبادت بن جاتی ہے اور جب یاد عبادت بنتی ہے تو جس جس کو یہ بات سمجھ آتی ہے تو پھر ہر بات وہ کوشش کرتا ہے کہ ہر بات جو اس کو یاد رہے یا یاد کرتا رہے وہ عبادت ہی بنتی چلی جائے عبادت ہی ہوتی چلی جائے اور پھر ہم دیکھتے ہیں غور کرتے ہیں کہ ایسی جتنی بھی محفلیں ہیں اس میں تو اصل میں جتنے بھی عالم دین ہیں وہ تو یادیں ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں وہ تو وہ واقعات سنا رہے ہوتے ہیں کہ وہ جو سامعین ہیں جو سننے والے ہیں ان کے پاس کوئی یاد ٹھہر جائے کوئی یاد بن جائے وہ تو ایسی ایسی باتیں سناتے ہیں کہ بندے کو جاتے وقت بھی وہ اس کے اندر رہ جاتی ہیں اور ایسے لوگوں کی یادیں جن کی گارنٹی ہو کہ وہ ان کا دین بھی کامیاب اس کی دنیا بھی کامیاب ان کی آخرت بھی کامیاب وہ سردار وہ سرداروں کے سردار اور ایسی باتیں ایسی یادیں ایسی محفلوں میں جب سننے کو ملتی ہیں تو پھر یہ بیٹھنا بھی یاد پھر یاد بھی عبادت پھر وہ عبادت بھی ایسی کمال کہ آپ جہاں ہوں آپ کا ہر لمحہ ہی عبادت بنتا چلا جائے اور جس کو یہ یاد سمجھ آ جاتی ہے پھر وہ ہر عالم دین کی وہ بات اس انداز میں سنتا ہے کہ وہ یاد بنتی چلی جائے اور جس کو وہ یاد نصیب ہو جائے اس کا ہر لمحہ ہی عبادت بنتا چلا جاتا ہے اور جس کا ہر لمحہ عبادت ہو اصل میں تو زندگی اس کی ہے اور جس کا جس کو وہ لمحہ نصیب نہیں ہے جس کو وہ یاد نصیب نہیں ہے اس کی زندگی زندہ والی تو ہے لیکن جیسے ہی وہ اس زندگی سے چلا جاتا ہے تو اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے اور جس کے پاس یادیں ہوں اور جس کی یادیں ہوں اگر وہ یادیں زندہ رہنے والوں کی ہیں تو وہ خود بھی زندہ ہوتا چلا جاتا ہے پھر وہ جب اس دنیا سے چلا بھی جاتا ہے تو اس کو زندگی نصیب ہوتی ہے پھر اس کی یاد بھی ان یادوں کے ساتھ جڑ جاتی ہے پھر ایسے ہی بات ہوتی ہے یہی وہ مسجد تھی یہی صدیقی صاحب بیٹھا کرتے تھے یہی ان کی یادیں تھیں یہی ان کی باتیں تھیں اور ان کی وہ باتیں ان لوگوں کی باتیں تھیں جو زندہ تھے اور اس زندگی کے ساتھ جب وہ جڑے تو ان کی باتیں اب ہم لوگ اس زندگی کے ساتھ جوڑتے ہیں اور اگر یہ بات ہمیں سمجھ آتی چلی جائے تو یہ محفل یاد والوں کی ہے یاد رکھنے والوں کی ہے یاد بنانے والوں کی ہے اور اس یاد کو عبادت کے ساتھ جوڑنے والوں کی ہے تو اللہ تعالی ہمیں اس محفل میں ایسی یادیں نصیب فرمائے ایسی عبادت نصیب فرمائے کہ ہم پہ بھی کرم ہو جائے اور ہم ان کرم والوں کے ساتھ جڑتے چلے جائیں جزاکم اللہ خیر